بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. روحانی رہنمائی اور روحانی علاج کے سلسلے کا پروگرام لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہر قسم کے حسد بغض اور ہر آفت سے محفوظ رکھے. میں آپ کے لیے بہت زیادہ دعا گو ہوں, لیکن مجھے افسوس ہے کہ بہت ساری بیٹیوں نے, کچھ بیٹوں نے بھی شکایت کی, لیکن بہت ساری بیٹیوں نے مجھے شکایت کی کہ ہمارا خاوند جو ہیں وہ بہت غصے میں ہے, یا کسی کا بھائی جو ہے وہ بہت زیادہ, ان کا مزاج اچھا نہیں ہے, ان کے غصے بہت زیادہ ہائپر ہوتے ہیں, بہت زیادہ غصہ ہے ان میں. تو میں نے سوچا کہ آپ کو بتاؤں کہ یہ کس طرح اس کا علاج کیا جائے یا کنٹرول کیا جائے اس پہ. تو اگر بہت زیادہ غصہ آتا ہو اور بد مزاجی بھی ہو ساتھ, تو آپ نے بہت ہی, میں آسان سا عمل آپ کو بتائی دیتا ہوں, آپ نے یہ کرنا ہے کہ یا عفو عین فے واو, یا عفو, یہ 100 مرتبہ پڑھنا ہے. پہلے آپ 3 دفعہ درود پاک پڑھیں گے, 100 دفعہ آپ نے یا عفو پڑھنا ہے, اور پھر 3 مرتبہ درود پاک پڑھیں گے. اور اپنے کھانے پینے والی چیزوں پہ, خواہ کھانا ہو یا کچھ دوسری کھانے پینے والی چیزیں ہیں, اس پہ آپ یہ دم کر دیں گے, پھونک دیں گے اور کھا لیں گے. اپنے کھانا ہے تو کھانا کھا لیں گے دم کر کے. اور ساتھ آپ نے یہ کرنا ہے کہ کثرت سے یا خالقو کا ورد کرنا ہے, یا خالقو, اس کا بھی ورد کثرت سے کرنا ہے. آپ دیکھیں گے کہ آپ, اللہ تعالیٰ آپ کو بہت ہی زیادہ جو آرام دیں گے, شفا دیں گے, کہ آپ کا غصہ بھی ٹھیک ہو جائے گا, آپ کا مزاج بھی بہت اچھا ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اور خوش رکھے, آباد رکھے. آئندہ پروگرام تک آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.